وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وبلغنا ونحن من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تبارک تعالی ارشاد فرماتا ہے اپنے کلام موجز نظام میں وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یاد کرو اس وقت کو اے محبوب اے پیارے حبیب اس وقت کو یاد کرو جب تمہارے باپ اور تمہارے دادا ابراہیم اور اسماعیل خانہ کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے فاؤنڈیشنز اٹھا رہے تھے کعبۃ اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے محبوب اس لمحے کو یاد کرو اس سما کو یاد کرو اس منظر کو یاد کرو جب ابراہیم یہ ابراہیم کون ہے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کون ہے یہ محمد رسول اللہ کے دادا ہیں حضرت اسماعیل علیہ السلام کون ہے محمد رسول اللہ کے دادا ہیں والد ہیں حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل ہی کی نسل سے تعلق رکھتا ہے تاجدار مدینہ جسے کہتے ہیں رحمت للعالمین جسے کہتے ہیں شفیع المسلمین جسے کہتے ہیں یہ جگر گوشہ ابراہیم ہے یہ فرزند اسماعیل ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے محبوب یاد کرو اس وقت کو جبکہ ابراہیم اور اسماعیل کعبۃ اللہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے کعبۃ اللہ کی تعمیر کے ابتدائی مرحلے سے گزر رہے تھے فاؤنڈیشنز کعبے کے اٹھا رہے تھے اور کیا کہہ رہے تھے اپنے عمل پر ان کی نظر نہیں تھی اپنی عبادت اور اپنی نیکی پر ان کی نظر نہیں تھی ہم پر ان کی نظر تھی تو کیا بول رہے تھے ربنا تقبل منا اے اللہ ہم یہ جو تیرا گھر بنا رہے ہیں کعبہ بنا رہے ہیں یہ کعبے کی بنیادیں ہم اٹھا رہے ہیں فاؤنڈیشنز اٹھا رہے ہیں اس کام کو تو قبول فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم رب اے ہمارے رب تو ہی سننے والا اور تو ہی جاننے والا ہے تو ہمارے اس کام کو قبول فرما اس عبادت کو قبول فرما اس نیکی کو قبول فرما سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ہزاروں سال کے بعد اس دنیا میں تشریف لائے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل ان دونوں حضرات کے وصال کے ہزاروں سال کے بعد میرے آقا اس دنیا میں تشریف لائے اللہ میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم سے ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ اے مصطفیٰ یاد کرو اس لمحے کو اس ایونٹ کو جب ابراہیم و اسماعیل یہ دونوں مل کے اللہ کے گھر کی تعمیر کر رہے تھے فاؤنڈیشنز اٹھا رہے تھے کعبۃ اللہ کی میں نے عالم خیال میں اللہ تعالی سے پوچھا مولا یہ عہد یہ دور یہ زمانہ ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کا ہے حضور کہاں تھے اس دور میں ابراہیم علیہ السلام ہے اسماعیل علیہ السلام ہے
ان کی نسل سے تعلق رکھنے والے ہیں میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند گرامی، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام، پھر ان کے فرزند، پھر خیدار، پھر ان کے فرزند، پھر ان کے فرزند، پھر ان کے فرزند، کئی کڑیاں ہیں بیچ میں، پھر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. جب کعبۃ اللہ بن رہا تھا، حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل خانہ کعبہ کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، اس وقت نظر تو ابراہیم آ رہے تھے علیہ السلام، اور دکھائی تو اسماعیل دے رہے تھے علیہ السلام. وہاں حضور کہیں بھی نہیں دکھائی دے رہے تھے. کعبہ تھا، مکے کی سرزمین تھی، آسمان تھا، ہوائیں چل رہی تھیں، حضرت اسماعیل کی مقدس پگڑی دکھائی دے رہی تھی، حضرت اسماعیل کا مقدس امامہ دکھائی دے رہا تھا، نورانی باپ تھا، نورانی بیٹا تھا، ابراہیم اور اسماعیل کے جلوے بکھرے ہوئے تھے، لیکن حضور کہاں تھے؟ اللہ فرما رہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یار مصطفیٰ یاد کرو اس واقعے کو جبکہ ابراہیم اور اسماعیل کعبے کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، کعبے کی دیواریں بنا رہے تھے. پوچھا اللہ حضور کہاں تھے؟ حضرت ابراہیم تھے، حضرت اسماعیل تھے، حضور تو نہیں تھے. جو اس موقع پر نہیں تھا، جو اسپاٹ پر نہیں تھا میرا نبی، اس سے تو فرما رہا ہے یاد کرو اس واقعے کو. جب اسماعیل اور ابراہیم دونوں مل کر کعبے کی بنیادیں اٹھا رہے تھے، یاد اس سے، اس یاد کرو اس سے کہا جاتا ہے جو اسپاٹ پر موجود رہتا ہے. جو موقع پر موجود رہتا ہے. میرا حبیب وہاں کہاں تھا؟ رسول دو جہاں وہاں کہاں تھے؟ محمد عربی وہاں کہاں تھے؟ یہ تو عربوں کی تاریخ شروع ہو رہی ہے اسماعیل سے. عربوں کا وجود نہیں تھا، محمد عربی وہاں کہاں؟ عربوں کے ابو العبا حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. تو بندگان خدا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام حضور سے بہت پہلے اس دنیا میں تشریف لائے، وہ کعبہ بنا رہے ہیں، کعبے کی تعمیر کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ واقعہ یاد کرو اے محبوب، اے عبداللہ کے پوت، اے آمینہ کے جائے، وہ واقعہ یاد کرو جب ابراہیم و اسماعیل کعبہ بنا رہے تھے، کعبے کی دیواریں اٹھا رہے تھے. میں نے پوچھا مالکہ محمد رسول اللہ وہاں کہاں؟ جواب ملا کہ اگر وہاں میرا محبوب نہ ہوتا تو ابراہیم کے دل میں ارادہ کیسے پیدا ہوتا میرے گھر کے بنانے کا؟ میرا حبیب نہ ہوتا اسماعیل کیسے کعبہ بناتے؟ یاد رکھو، وَعَلَمُوا أَنَّ فِيكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، یاد رکھو کہ تم میں اللہ کا رسول ہے. جب ہم گناہگاروں میں اللہ کا رسول باعتبار نور موجود ہے تو ابراہیم میں نہیں موجود ہے، اسماعیل میں نہیں موجود ہے. ارے ہر نبی میں میرا نبی موجود تھا.